बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ख़वातीन व हज़रात, उर्दू टाइम टीवी यूके और कारवान अदब की तरफ से आपको खुश आमदीद। हमेशा की तरह मेरे साथी, मेरे भाई डॉक्टर अब्दुल करीम शकूर साहब मेरे साथ हैं। ज़माना सारा देखेगा कि पार्ट 2 में हम दोनों आज जिस शख्स से मिलना चाहते हैं, मिलने का तल्लुक इस तरीके से है कि कोरोना वायरस के हवाले से सारी दुनिया ही परेशान है, ख़ुसूसन बरतानिया। लेकिन बरतानिया से बाहर भी लोग इससे बाहर नहीं निकल सके और परेशान भी हैं। और इस माहौल में जो कि सबका एक सा हो गया है, यकसा है, इस यकसा माहौल में मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ शोराए कराम अदीब अपना इजहार राय करते हैं। पहले शेर सुने करीम भाई। बहुत मिठास है लहजे में दर्द आंखों में। आय हाय, वाह वाह वाह। बहुत मिठास है लहजे में दर्द आंखों में, जरूर आप किसी से बिछड़ के आए हैं। आय हाय, क्या कहने। सरदार सलीम साहब रोजनामा एतमाद हैदराबाद दक्कन इंडिया से हैं। आज डॉक्टर अब्दुल करीम शकूर साहब इनके हवाले से बात करेंगे। और थोड़ी सी मेरी दरख्वास्त है कि जरा अपडेट कर दीजिए कोरोना वायरस के हवाले से। कोरोना वायरस इस वक्त बर्तानिया में काफी संगीन सूरत हाल है। जो आज ऐलान हुआ है उसके मुताबिक 2 दिसंबर को ये जो अभी लॉकडाउन लगा था उसमें अब तब्दीली आ रही है और मुख्तलिफ शहरों को मुख्तलिफ हवाले से टीयर सिस्टम में बांटा जा रहा है। अब चूंकि हमारा जो प्रोजेक्ट है वो खासकर ग्रेटर मैनचेस्टर का है, तो पूरा ग्रेटर मैनचेस्टर टीयर 3 में आ गया है, यानी वेरी हाई अलर्ट, जिसमें घरों में रहना जरूरी है। अगर काम पे जा रहे हैं तो जाएं, घर से कर सकते हैं तो कर लें, घर में कोई एक दूसरे से मिलने जुलने ना जाए। घर के बाहर 6 अफराद जो है वो किसी पार्क वगैरह ऐसी जगहों पे मिल सकते हैं, उसमें भी काफी एहतियात की जरूरत है। और हमारा इस वक्त काम ये है कि जैसे आप व्हाट्सएप के ऊपर रोजाना लोगों को कोरोना वायरस की इंफॉर्मेशन भेज रहे हैं, तकरीबन 1500 से जायद लोग हैं, और वो लोग जो कोरोना वायरस की वजह से किसी एंजाइटी का शिकार हैं, बेचैनी है, या उन्हें कोई मसाइल हैं, या वो किसी चीज को समझना चाहते हैं, चाहे वो टेस्ट हो कोरोना का या आइसोलेशन पेमेंट हो, तो वो हमसे फोन पे राब्ता करते हैं और हम उनकी रहनुमाई करते हैं। ये है सिलसिला। तो जनाब डॉक्टर साहब, अब आप सरदार सलीम साहब के हवाले से और उनकी शायरी के हवाले बड़ा से। नाम है उर्दू अदब में, एक बड़ा नाम है सरदार सलीम। उस्ताद सुखन, अदीब, नाक़िद और रोजनामा एतमाद हैदराबाद दक्कन के एडिटर हैं। इनके 4 मजमूए शाया हो चुके हैं। जी जी। रात रानी, ध्यान की रहल, राग बदन, ख्वाब नगर, और एक उनका नातिया मजमुआ भी शाया हुआ है, पलकों से चुनकर। माशाअल्लाह। उसका एक शेर मैं आपको सुनाता हूँ, बहुत खूबसूरत लिखते हैं। सहाबा गिरने न देते जमीन पर मुझको। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सहाबा गिरने न देते जमीन पर मुझको, वजू के पानी का कतरा बना दिया होता। सहाबा गिरने न देते जमीन पर मुझको, वजू के पानी का कतरा बना दिया होता। सुभान अल्लाह। तो ये यानी इनकी जो शायरी है उसमें काफी चीजें ऐसी हैं, मसलन कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो एक मखसूस इलाके के लिए होते हैं और वहां बोले जाते हैं, दूसरे इलाकों में नहीं बोले जाते, फिर वो धीरे धीरे खत्म होते चले जाते हैं। बहुत से अल्फाज जैसे रेड़ी का लफ्ज है या ऐसे, तो ऐसे ही हिंदुस्तान में भी कई अल्फाज थे, उन्होंने उनको जिंदा किया है। उनकी एक गजल है, टूट जाएं न ख्यालात के सांचे सारे, वाह, लफ्ज आहिस्ता से रखने हैं चुनाचे सारे। वाह वाह वाह। और यानी जो बात होती है
डाइवर्सिटी की, आजकल के जमाने में ह्यूमन राइट्स की, या अभी मूवमेंट चली थी ब्लैक लाइव्स मैटर, जी जी जी। जो रेसिज्म होता है, तासुब वगैरह, उस हवाले से लिखते हैं वो। रंग और नस्ल का जो रंग और नस्ल का जो फर्क है चमड़ी से है। वाह रंग और नस्ल का जो फर्क है चमड़ी से है। चमड़ी गल जाए तो है एक से ढांचे सारे। वाह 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 यार, अछूता ख्याल है। वाह हैं? वाह वाह। चमड़ी गल जाए तो है एक से ढांचे सारे, और इस कदर मेरी किताबों की हुई है चोरी। वाह इस कदर मेरी किताबों की हुई है चोरी, मुझ पे हंसते हैं मेरे शेल्फ के सांचे सारे। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो ये जो काफिया है, जैसे कभी गजल लिख रही हो और काफिया चाहिए तो गूगल पे जाते हैं कि भाई हम काफिया अल्फाज, हाँ तो जी। वहां बाज औकात ये ऐसे काफिये मिलते नहीं है। जी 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 जी। ये शायर की अपनी ही एक वो उसका तखय्युल होता है। हाँ, शायर तो वो खुद इन मराहल से गुजर रहा होता है। वो बिल्कुल। तो उसमें जिद्दत भी लाना चाहता है, और माहौल को, जिस माहौल में वो रहता है उसमें हाँ। अल्फाज, जैसे पहले शुरू में जिक्र हुआ, कुछ तो काफी पुराने हो गए हैं, ज़ईफ हो गए हैं अल्फाज भी। बिल्कुल। तो लेकिन जो पुराने लोग हैं जो मेहनत कर रहे हैं और जो देख भी रहे हैं, तो उनके जहनों में वो अल्फाज मौजूद होते हैं। तो बिल्कुल। शायर तो फिर जब लिखता है तो फिर वो अल्फाज उतरते चले आते हैं और सब कुछ। बिल्कुल। और फिर एक चीज मैं ये भी सोचता हूँ, हो सकता है लोग मुझसे इत्तेफाक ना करें, मगर मुझे हक है अपनी राय के इजहार का, जी जी कि बाज औकात एक शायर जो है वो सिर्फ एक शेर या एक गजल से भी मशहूर हो जाता है। जी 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 जी। उसकी मिसाल है हकीम नासिर, हाँ जब से तूने मुझे दीवाना बना रखा है। हाँ ये आपदा परवीन ने गाई और ये गजल, और ये हकीम नासिर को मशहूर कर गई। हाँ जी। अच्छा, शायर के साथ ये भी है कि शायर लिखता है, हम्म। लेकिन शायर पे उतरता भी है। नहीं, शायर और में उतरता है। उतरता, हाँ, लिखता तो बहुत सारा है शायर, हाँ मगर उतरता बहुत कम है। जी जी। देखें, गालिब भी तो हर शेर में गालिब नहीं होता। हाँ तो शायर जो है ना, उसका एक तो या तो शेर जो होता है वो उसने लिखा है, और एक जो है वो उस पे उतरा है। जी जी अब जैसे पिछले हफ्ते जो हमने एहतेशाम हसन की गजल पढ़ी थी, तो जी जी पूरी गजल उतरी हुई थी। जी जी जी। मगर अब बाज़ औक़ात कुछ गजलें होती हैं जो आप पढ़ते हैं, उसमें एक या दो शेर आपको बहुत अच्छे लगते हैं, आप गुनगुनाएंगे भी उनको, जहन में भी गूंजेंगे, पूरी गजल नहीं भी गूंजेगी। जी तो जी लिखना और उतरना ये दो अलग चीजें हैं। जो जी लिखा है वो वजन में सही है, उरूज के हिसाब से सही है, इसमें कोई खामी नहीं है। जी जी लेकिन उतरा हुआ शेर एक अलग ही शेर होता है। मैं आपको उतरा हुआ शेर सुनाता हूँ, सलीम सरदार का, जी जी जी। सरदार सलीम का। पहले अपने नफ्स की लीजिए खबर, हाँ हाँ। पहले अपने नफ्स की लीजिए लीजिए। खबर, बाद में कुत्ते को हड्डी डालिए। वाह वाह वाह। है? अब यानी इसमें आप देखें गहराई, आजकल आम इस्तेमाल होता है कुत्ते को हड्डी डाले, जी जी जी। सियासतदानों में तो होता ही है, हाँ और ये हर जगह जुमला नजर आता है। पहले अपने नफ्स की लीजिए खबर, यहां पर शायर पे ये उतरा कि जो नफ्स है उसके तीन दर्जे हैं। हम्म, एक नफ्स अम्मारा है कि अगर मैंने बुराई की है और मुझे नदामत भी नहीं है तो नफ्स अम्मारा हो गया। हम्म, दूसरा दर्जा है कि नफ्स लव्वामा, कि मैंने बुराई की लेकिन मुझे नदामत भी है। हम्म, और तीसरा है नफ्स मुतमइन्ना, हाँ। कि अब गलती नहीं होगी क्योंकि अब मेरा नफ्स मुतमईन है, मैं जो करूंगा रब की रजा से करूंगा। हम्म, तो यहाँ पर ये शायर, यानी हड्डी डालना का मतलब यही है कि हमें किसी से कोई काम लेना है, हम्म, और या हम सखावत कर रहे हैं। जी, दो ही माने हो सकते हैं इसके, तीसरा नहीं हो सकता। हम्म, तो शायर ये कह रहा है ना कि पहले अपने नफ्स की लीजिए खबर, बाद में कुत्ते को हड्डी डालिए। पहले देख तो ले नफ्स से कि हड्डी आप डालने की वजह क्या है। कहाँ, आप कहाँ खड़े हो? हैं? आप कहाँ खड़े हो? तो मैं पहले मैं नफ्स से पूछें कि आप कहाँ खड़े हो। कहाँ खड़े हो, हाँ ये देखिए। तो यानी बाद में कुत्ते को हड्डी डाली है। तो हम्म, नफ्स मुतमइन्ना यानी नफ्स मुतमइन हो गया, यानी नफ्स को मार दिया। जी और जब मार दिया तभी वो मुतमइन हुआ, यानी तय हुआ कि सुकून मरने के बाद है। तो हम्म, अब जीते जी जो लोग सुकून की तलाश में हैं वो बेवकूफ है। हम्म, एक मसला खत्म होगा दूसरा खड़ा होता है, हम्म, दूसरा मिटाइए आप तीसरा खड़ा होगा। जीते जी सुकून नहीं होता, सुकून कब्र में ही होता है।
جی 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 اور بعض لوگوں نے اپنے گھر کی دیواریں اتنی اونچی کر لی ہیں کہ ایک قبر بن گئی، اندر سکون سے بیٹھے، یہ جیتے جی مرے ہوئے ہیں۔ تو ایک شعر ان کا مجھے آپ کو میں سناتا ہوں، سردار سلیم کا، بجھ نہ جائے دیکھیے دل کا دیا، واہ بجھ نہ جائے دیکھیے دل کا دیا، اس میں اصلی عشق کا گھی ڈالیے، واہ اس میں اصلی عشق کا گھی ڈالیے۔ یا ایک جگہ وہ لکھتے ہیں، سائنٹیفک شعر یعنی سائنس کے حساب سے بھی اگر آپ اس شعر کو دیکھیں گے کہ ابھی اندھیرے کے لمبے سفر سے لوٹے ہو، اچھا ابھی اندھیرے کے لمبے سفر سے لوٹے ہو، ابھی سے تیز اجالے میں آنکھ مت کھولو۔ اچھا اچھا سائنٹیفک شعر ہے۔ آپ اگر ایک دم اندھیرے کمرے سے تیز روشنی میں آئیں گے تو آنکھیں تو چندیا ہی جائیں گی آپ۔ ہاں جی اب اس کے اندر اس کے کئی گہرائی میں معنی ہو سکتے ہیں۔ ابھی اندھیرے کے لمبے سفر سے لوٹے ہو، ابھی واہ سے تیز اجالے میں آنکھ مت کھولو۔ واہ اچھا، ان کا ایک شعر ہے بڑا پیارا، بعض شاعروں نے اپنے آپ کو اپنے شہر کے حوالے سے بھی یاد کیا ہے۔ میر تقی میر کا شعر آپ کو شاید یاد ہوگا کہ ہم رہنے والے ہیں اسی اجڑے دیار کے، ہاں جی دلی جو ایک شہر تھا عالم میں، ہاں سم تھنگ ایسا ان کا میر تقی میر کا شعر ہے شاید۔ انہوں نے شعر لکھا ہے، حیدرآباد کا بیٹا ہوں میری قدر کرو، واہ حیدرآباد کا بیٹا ہوں میری قدر کرو، خواب کے دیس کا میں آخری شہزادہ ہوں۔ واہ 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 یہ انہوں نے اتنا خوبصورت شعر لکھا۔ اس کے بعد ان کو مجھے ایک شعر اور بہت پسند تھا، مجھ میں سرخی نہ کر تلاش سلیم، ہاں مجھ میں سرخی نہ کر تلاش سلیم، بھائی کا خون ہوں سفید ہوں میں، واہ یار کیا بات ہے، بہت خوب ہے مجھ میں سرخی نہ کر تلاش سلیم، بھائی کا خون ہوں سفید ہوں میں۔ واہ یعنی کتنا گہرا طنز ہے، اور معاشرے کا جو ایک مخصوص طبقہ یا جو ایک المیہ ہے وہ اس شعر میں بند ہے پورا۔ واہ اب ایسے شعر لکھے نہیں جاتے صابر صاحب، یہ ہاں اترتے ہیں اتر جہاں تک میں سمجھتا ہوں۔ جی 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 یہ الہام ہوتا ہے شاعر کو۔ جی آپ کا جیسے ایک شعر ہے جو آدمی گونجتا ہی رہتا ہے، یہ سر کندھوں پہ بوجھل ہو گیا ہے، اب یہ تخیل کی ایک آخری حد ہے، تو یہ اترتے ہیں شعر۔ اب یہ بھائی کا خون ہوں سفید ہوں میں، تو الہام ہو سکتا ہے انسان کو، اس لیے کہ جب شہد کی مکھی کو الہام ہو سکتا ہے، قرآن شریف میں ہے سورہ نمل میں شہد کی ہاں مکھی کو الہام ہوتا ہے، تو انسان کو بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ان کا ایک شعر ہے بڑا پیارا، بڑے مختلف انداز کے ان کے شعر ہیں۔ نعتیہ شعر آپ دیکھیں وہ الگ انداز ہے، معاشرے کے ناسور پہ بات کی ہے الگ انداز ہے۔ گیسوئے یار کا بل کیا جانے، جیسی ہوئے یار کا بل کیا بل جائے کیا جانے، کیسی ہوتی ہے غزل کیا جانے، واہ جس کی ممتاز نہیں ہے کوئی وہ بھلا تاج محل کیا جانے۔ واہ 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 ہاں یہ پتہ ہے کس بات پہ شعر ہے؟ کچھ مہم ایسی چل رہی تھی شاید ہندوستان میں، میرا خیال ہے کہ جب تاج محل کو گرانے کی بات ہوئی ہوگی، ہاں جی اور یا تاج محل کو ہٹا دو یا یہ کر دو وہ کر دو، جیسے ہوتا ہے کچھ معاملے سیاسی ہوتے ہیں، تو جس کی ممتاز نہیں ہے کوئی وہ بھلا تاج محل کیا جانے۔ بالکل تو صحیح یعنی شاعر جو ہے اس کا کام طنز کرنا بھی ہے، احتجاج کرنا بھی ہے۔ آپ کے شعروں میں بھی احتجاج ہے، بغاوت ہے، انقلاب کی باتیں ہیں، وہ اپنے انداز کی باتیں۔ تو شاعر جس دور سے گزر رہا ہوتا ہے وہ اس کے شاعری میں نظر آتا حوالے ہے، سے شاعری کرتا صحیح حوالے سے شاعری کرتا ہے شاعر آگے بھی وہی زندہ رہتا ہے جی جو اپنے حوالے سے اپنے حالات کی عکاسی کرتا ہے، بالکل جس حالات میں جن حالات میں وہ رہتا ہے جی نانا یا اپنی زندگی گزار رہا ہوتا ہے جی بالکل۔ اور آپ نے تو کئی شعراء کرام سے آپ کی ملاقات رہی ہے، جی بات چیت رہی ہے، آپ ان کے ساتھ بلکہ رہے ہیں رات دن، ہاں تو آپ نے دیکھا ہی تھا کہ وہ چلتے چلتے بھی بس گاڑی میں جا رہے ہیں اور شعر اتر رہا ہے، جی ہاں بالکل ہاں وہ تو عجیب یعنی یہ ماحول ہوتا تھا۔ شعر ان کا ہے، ہمارے بعد صحرا میں کوئی مجنوں نہ آئے گا، اچھا ہمارے بعد صحرا میں کوئی مجنوں نہ آئے گا، محبت بے وطن ہو جائے گی تم دیکھتے رہیو، واہ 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 محبت بے وطن ہو جائے گی تم دیکھتے رہیو۔
تو یہ ان کے یہ اشعار ہیں، یعنی کافی انسانی ذہن سوچتا ہے. ایک ان کا شعر ہے جو مجھے بہت اچھا لگا تھا، وہ میں آپ کو ابھی تھوڑی دیر میں سناؤں گا. ایک لکھتے ہیں وہ ایک جگہ کہ بجھ نہ جائے دیکھیے دل کا دیا، اس میں اصلی عشق کا گھی ڈالیے. واہ. اب اسی دیے کو انہوں نے دوسرے انداز سے کیسے پرویا ہے. دیے میں تیل جو تھوڑا بہت ہے، دیے میں تیل جو تھوڑا بہت ہے، ہوا کو اس پہ بھی غصہ بہت ہے. واہ واہ. یعنی یہ منظر کشی دیکھیں آپ، ہوا کو اس پہ، یعنی آج کے تناظر میں آپ دیکھیں کہ سرمایہ داروں نے دھیرے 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 لوگوں کو بے وقوف بنا کر یہ کیپٹلزم میں، یعنی جہاں جہاں ایک لائن میں ایک ایریا میں 10 لوگوں کی اپنی 10 دکانیں تھیں، انہیں یہ لالچ دے دیا یہ دکانیں ہمیں دے دو، یہاں ہم مال بنائیں گے اور اس میں تمہیں ایک ایک دکان بڑی سی دیں گے کرائے پہ. یعنی جس زمین کے یہ مالک تھے اب اسی کا کرایہ بھی دیں گے. یعنی آپ دیکھیں. اچھا اب انہوں نے یہ جو درمیانہ درجے کے اسٹور تھے وہ تو بند ہو گئے نا. یہ بڑے بڑے اسٹور ہمارے انگلینڈ میں کھل گئے نا گروسری کے، جہاں ہر چیز مل رہی ہے، سوئی کے دھاگے سے لے کر ہوائی جہاز تک. تو درمیانے درجے کے بزنس تو بند ہو گئے. اب کیا رہ گیا ہے؟ چھوٹی چھوٹی دکانیں رہ گئی ہیں نیوز ایجنٹ کی، اور کارنر شاپ. یہ بھی ان کو برداشت نہیں ہو رہی ہیں. یہ اس کو بھی ختم کرنے پہ لگے ہوئے ہیں. یعنی دیے میں تیل جو تھوڑا بہت ہے، ہوا کو اس پہ بھی غصہ بہت ہے. بہت اچھا، بہت اچھا. یعنی اس تناظر میں دیکھیں آپ اس شعر کہ یہ سرمایہ دار کیپٹلزم جو ہے، یہ ان چھوٹے چھوٹے جو دکاندار ہیں یا جو مارکیٹیں لگا رہے ہیں نا، یہ دیکھنا آپ ایک دن یہ مارکیٹوں کو بھی جو یہ ضم کر لیں گے، ختم ہو جائیں گے. آپ دیکھیں روز کے کتنے 100 بزنس چھوٹے والے بند ہو رہے ہیں انگلینڈ میں، اور گزشتہ ایک سال میں ہزاروں بزنس بند ہو گئے. تو یہ اور بڑے بڑے ایمپائر یہ کھل گئے. تو یہ اشعار جو ہے اس کو دیکھیں. اب ان کا شعر ایک آپ سنیں. معاشیات پہ اس کی نگاہ گہری ہے. معاشیات پہ یعنی اکنامکس. معاشیات پہ اس کی نگاہ گہری ہے، وہ اپنے شہر کا سب سے غریب شہری ہے. واہ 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 واہ. ایک غریب سے غریب جو ہوتا ہے نا، اس کو سب سے زیادہ پتا ہوتا ہے اکانومی کا. اس نے بجٹ بنانا ہوتا ہے، اس نے گھر چلانا ہوتا ہے، اس نے آٹا لینا ہے، اس نے دوائی کے لیے 10 روپے الگ ڈبے میں رکھنے ہیں، اس نے بیٹی کے جہیز کے لیے الگ ڈبہ بنایا ہوا ہے. اب یعنی ہر طرح یہ وہ ڈبے ہیں جو یہاں پر جو منسٹر ہوتے ہیں فائنانس کے، انہوں نے بھی تو اپنے اپنے فولڈر بنائے ہوتے ہیں نا. جی ہاں بالکل. غریب شہری نے بھی بنائے ہوتے ہیں. جی جی. تو معاشیات پہ اس کی نگاہ گہری ہے، وہ اپنے شہر کا سب سے غریب شہری ہے. واہ واہ. تو یہ ان کی یہ سردار سلیم کی یہ جو شاعری ہے، اس میں بڑے، یعنی میں نے سوچا کہ آج پروگرام میں ہم اس پر بات کریں. جی جی. ان کا شعر ایک ہے. اچھا اب ان کا ایک شعر جو ہے غزل ہے پوری، جس کے 2 شعر میں آپ کے لیے لایا ہوں. کب نکالے سے نکلتی ہے نگوڑی خواہش. واہ. کب نکالے سے نکلتی ہے نگوڑی خواہش، دل میں اٹکی ہوئی رہ جاتی ہے تھوڑی خواہش. واہ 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 واہ. اور یہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے. خواہشیں نہیں مرتی، خواہشیں ختم نہیں ہوتی نا. ایک بادشاہ کا یہ اصول تھا، ہر جمعرات کو وہ اپنے محل کے باہر کھڑے ہو کر چاول، اناج، یہ دالیں لوگ فقیروں کے کاسے میں ڈالتا تھا. لائن لگی ہوتی تھی فقیروں کی. اور ایک بار اسی لائن میں ایک فقیر کاسا لے کے کھڑا تھا. بادشاہ جب اس میں ڈالنے لگا کچھ تو اس فقیر نے کہا ٹھہریے، میری ایک شرط ہے، آپ میرے کاسے کو پورا بھریں گے، ادھورا نہ رہے. بادشاہ نے کہا اس میں کیا ہے، ابھی وہ بھر دیتے ہیں. بادشاہ اناج ڈالتا گیا، کاسا خالی ہی رہا، سارا اناج ختم ہو گیا. اب ظاہر حقیقت میں ایسا نہیں ہوا ہوگا، مگر سمجھنے کی یہ بات ہے. تو بادشاہ نے کہا کہ مجھے اناج کے جانے کا غم نہیں ہے، مگر خدا را یہ بتا دو کہ یہ کاسا کس مٹی سے بنا ہے. تو اس فقیر نے کہا کہ میں نے یہ کاسا اپنے دل کے تاروں سے بنا ہے. واہ. اور دل کبھی بھرتا نہیں ہے. واہ واہ. خواہشیں ادھوری رہ ہی جاتی ہیں. بہت خوب. ہاں وہ ہے نا
اپنی خواہشوں کو حد میں رکھیے ورنہ ایسا نہ ہو گناہ کی طرف بڑھ جائے قدم. تو یہ ان کا اگلا شعر ہے. کیا غضب شعر ہے صابر میاں, کیا غضب شعر ہے, آپ یقین کریں. مرنے والے کی کھلی آنکھیں بتاتی ہیں سلیم, واہ مرنے والے کی کھلی آنکھیں بتاتی ہیں سلیم, زندگی چھوڑ دی اس نے نہیں چھوڑی خواہش. واہ بہت اچھے, بہت اچھے. مرنے والے کی کھلی آنکھیں بتاتی ہیں سلیم, واہ زندگی چھوڑ دی اس نے نہیں چھوڑی خواہش. یعنی آدمی مر بھی جاتا ہے نا, خواہش رہ جاتی ہے. وہ شعر بڑا پیارا تھا. جب آپ نے ایک مشاعرہ کیا تھا جس میں وہ آئی تھی شبانہ اعظمی اور ان کے شوہر ہیں, کیا نام ہے ان کا, جاوید اختر. جاوید اختر. اس وقت یہ شعر جب پڑھا تھا کہ بعد مرنے کے بھی دل لاکھوں طرح کے غم میں ہے, واہ ہم نہیں دنیا میں لیکن ایک دنیا ہم میں ہے. ہمیں ہے. ہاں یعنی ہم دنیا سے چلے جاتے ہیں لیکن دنیا ہمارے دل میں ہی بسی رہتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. ایک بات مجھے یاد آئی, ایک آدمی جو تھا وہ مرنے کے قریب تھا اور مر رہا تھا. جی اس نے اپنی بیوی کو بلا کے کہا کہ میری ایک آخری خواہش ہے, تم جو چاہے کرنا, ساری دولت, یہ مکان جائیداد سب تمہارے نام ہے, بس میرے مرنے کے بعد کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھنا ورنہ میں جنت میں کروٹیں بدلتا رہوں گا. جی وہ تو مر گئے بیچارے. 10 سال کے بعد بیگم بھی مر گئی. وہ اوپر پہنچی, جنت کے داروغہ سے کہا, نام لیا میرے اپنے میاں کا, انہیں بلا دیں. کہا اس نام کے تو یہاں ہزاروں ہیں, کوئی نشانی بتاؤ. تو اس نے کہا بیگم نے, جب سے آئے ہوں گے کروٹیں لے رہے ہوں گے. تو یعنی آدمی مر جاتا ہے مگر خواہشیں رہتی ہیں اندر, واہ واہ واہ. وہ خواہشیں نہیں مرتی. تو یہی ہے کہ زندگی چھوڑ دی اس نے نہیں چھوڑی خواہش. واہ تو یہ سردار سلیم بہت ہی پیارے شاعر ہیں اور بہت ہی اچھے انسان, استاد سخن ہیں. ماشاء اور اللہ. ان کے جو مجموعے ہیں میں نے پڑھے ہیں, میں آپ کو بھیجوں گا. بہت خوبصورت لکھا ہے انہوں نے. مجھے ہمارے ایک دوست ہیں ہندوستان میں, مرشد یوسف قدیر صاحب, جی جی انہوں نے مجھے PDF بھیجی ہے جی اور جی بہت خوبصورت اس میں ان کے اشعار ہیں. ماشاء اللہ. خواتین و حضرات, پارٹ 2 آج مکمل ہوا سردار سلیم کے حوالے سے. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.